الكتاب لأنه بإحسان كل المدينة من أما بعد فقد قال سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يبصرون صدق الله العظيم. پہلے سارے کا دوسرا رکو ہے اور اس میں جملہ یہ آئے ہیں اور پورے رکو میں منافقین کا بیان ہے اور ان کو منافق بولے بغیر ان کی ساری باتیں اس میں بیان کی گئی ہیں کیونکہ اس میں ان کے لیے نصیحتیں ہیں اور ان کو تنبیہ کی جا رہی ہے اور ان کے لیے ترقی کی بات بتائی جا رہی ہے. اسی لیے وہ منافق گولے بغیر ان کی ساری باتیں عقیدہ عمل اور ان کا نظام اس کو اتر کے آ گیا ہے. اس میں اس کے پہلے یہ بات واضح کر چکے ہم کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس قرآن پاک میں جو اسلوب ہے کیونکہ یہ ہدایت کا کلام ہے اور لوگوں کے یہ نصیحت ہے ان کا نظام زندگی ہے. جہاں ضرورت پڑتی ہے اس کی تفصیل بیان کی جاتی ہے, جہاں ضرورت نہیں ہوتی تو اختصار کے ساتھ ذکر ہوتا ہے. چنانچہ مسلمانوں کے لیے تفصیل کی ضرورت نہیں ہے, مسلمان اپنی سلیم فطرت کی وجہ سے ایک آدھ مرتبہ ہی قبول کر لیتے ہیں. ایک آیت ان کے لیے کافی ہو گئی. اور اہل کتاب میں سے جو سلیم فطرت پر تھے اور ان میں فطرت ان کی میں تو کوئی تغیر نہیں آیا تھا, ان کے لیے بھی ایک ہی آیت کافی ہو گئی ان کے لیے. اور کفار کے لیے دو آیتیں میں ان کا ذکر آیا, اور دو سے زیادہ اس لیے بھی نہیں ہے کہ چونکہ ان کے دلوں پر مہر لگ چکی ہے اور ان کے کانوں اور پر میں ڈاٹ ہیں اور ان کے آنکھوں پر پردے ہیں, تو اسی لیے اب زیادہ بولنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. البتہ منافقین چونکہ اپنے آپ کو وہ دھوکہ دے رہے تھے, کافروں کے ساتھ رہتے تھے اور مسلمانوں کو آ کے دھوکہ دیتے, تو اسی لیے تفصیل سے ان کا ذکر کیا گیا ہے. یہ جو آیت ہم ابھی سن رہے تھے وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. اس آیت کا اور اس کے بعد والی آیتوں کا ترجمہ اس سے پہلے ہو چکا ہے. اور جب وہ ملاقات کرتے ہیں ان سے جو ایمان لائے ہیں تو کہتے ہیں ہم ایمان لائے, اور جب وہ اپنے شیطانوں کے ساتھ یعنی سرداروں کے ساتھ تنہائی میں ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں بے شک اور اس کے سوا نہیں کہ ہم مذاق کر رہے ہیں. اللہ ان کو مذاق کا بدلہ دے گا اور ان کو ڈھیل دے رہا ہے. ان کی سرکشی میں وہ حیران و پریشان ہو رہے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے گمراہی کو خریدا ہے
ہدایت کے بدلے اور ان کی تجارت ان کو نفع نہیں دی ہے اور وہ ہدایت پر نہیں ہیں. ان آیتوں میں جو قواعد اور بلاغت کی جو باتیں ہیں اس کو آپ ذرا اچھی طرح سے غور کر لیں. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا. واؤ عطف کا ہے, سابق جملے پر اس کا عطف ہے. اِذَا ظرف کا ہے اور متضمن معنی شرط کو ہے. اور اس کے پہلے یہ بات ہم بتا چکے ہیں کہ جب شرط کے معنی کو شامل ہوتا ہے تو یہ جملہ شرطیہ اور جزائیہ ہوتا ہے. اِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا. اور اِذَا حرف شرط جب ماضی پر آتا ہے تو اس کا ترجمہ مستقبل کا ہوتا ہے, مضارے کا ہوتا ہے. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا, وہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے. اس میں کسی قسم کی تاکید نہیں ہے, یہ اس لیے کہ مسلمانوں کو وہ بہت ہی آسانی سے دھوکہ دے سکتے ہیں, سمجھ رہے ہیں, تو اسی لیے تاکید کی کوئی ضرورت نہیں ہے. مخاطب کے حالت کے اعتبار سے گفتگو اور کلام کی تین قسمیں ہوتی ہیں. کل یہ بات ہم بتائے ہیں کہ مخاطب اگر خالی ذہن ہے تو تاکید لانا بلاغت کے خلاف ہے, بغیر تاکید کے بیان کرنا چاہیے, اس کو کہتے ہیں ابتدائی. اور اگر مخاطب کو کچھ تردد ہے تو ایسے وقت میں تاکید لانا بہتر ہے, مستحسن ہے, اچھا ہے تاکید لانا, اس کو طلبی کہتے ہیں. اور اگر مخاطب منکر ہے, انکار کر رہا ہے, تو تاکید لانا ضروری ہے. اب مخاطب کے انکار کی قوت کے اعتبار سے تاکید کی بھی قوت ہوتی جائے گی کہ اس میں ایک تاکید سے کام ہو سکتا ہے یا پھر اس میں دو مرتبہ تاکید کرنا پڑے گا یا اس سے زیادہ تاکید کرنا پڑے گا. مخاطب کے حالات کے لحاظ سے تاکید بڑھتی چلی جائے گی, اس کو انکاری کہتے ہیں. تو اب یہ منافقین یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمان اتنے بھولے بھالے ہیں کہ ان کو کسی تاکید کی, ان سے بولنے کے لیے تاکید کی ضرورت نہیں ہے, تو آمنا بولے, ہم ایمان لا لیے ہیں. وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ. اور جب وہ جاتے ہیں اپنے شیطانوں کے پاس, یہ اِذَا حرف شرط ہے اور مضارع کا ترجمہ ہوگا. خلو خلوت سے ہے, خلوت یہ زمانی بھی ہے مکانی بھی ہے, تو اس کا صلہ الہ آیا ہے. الہ اس کا جو صلہ ہے یہ اگر صلہ ہے تو الہ کے معنی میں رہے گا, پھر یا وہ معنی میں ماں کے ہے. اور جب الہ کو الہ کے معنی میں رکھیں گے تو اس وقت پر تضمین ہوگی. اِذَا خَلَوْا عَنِ الْمُؤْمِنِينَ وَرَجَعُوا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ. مسلمانوں سے ہٹ کر جب اپنے شیطانوں کے پاس جاتے ہیں, یا الہ کو معنی میں ماں کے لیں گے, اِذَا خَلَوْا مَا شَيَاطِينِهِمْ آئیں, جب وہ اپنے شیطانوں کے ساتھ تنہا ملتے ہیں, شیطانوں کے ساتھ تنہا ملاقات کرتے ہیں. شیاطین شیطان کی جمع ہے, اس کے پہلے اس کا ماخذ اور یہ کس سے مشتق ہے, ماخذ کیا ہے بتایا گیا ہے کہ یہ شتن سے یا شیط سے ماخوذ ہے. شتن سے ہو تو شتن کے معنی ہوتے ہیں دور ہو جانا, چونکہ یہ رحمت سے دور ہے, خیر سے دور ہے, کوئی بھلائی ان کے اندر نہیں ہے, تو اسی لیے اس کو
شیطان کہتے ہیں, اور اگر یہ شیط سے ماخوذ ہے, شیط کے معنی ہلاک ہونے کے ہیں اور باطل کے ہیں, تو یہ باطل ہے, غلط ہے اور ہلاک ہونے والا ہے, اسی لیے اس کو شیطان کہتے ہیں. اگر شیط سے ماخوذ ہے تو نون زائد ہوں گا, اور شیطان سے ماخوذ ہے تو نون اس کا اصلی ہوں گا. یہ جو یہاں شیاطین ہیں یہ کون ہیں؟ کیا یہ تو ظاہر ہے شیطان, وہ جو جنات ہیں وہ مراد نہیں ہیں, یہ انسان مراد ہیں, ان کو شیطان کہا گیا ہے, کیونکہ یہ ان کے پاس کوئی بھلائی نہیں ہے, خیر سے بالکل دور ہیں, یہ ہلاک ہونے والے ہیں اور لوگوں کو خیر سے دور کرتے ہیں, اسی لیے ان کو شیطان کہا گیا ہے. تو یہ کون ہیں؟ یہ ان کے سردار ہیں, یہ منافقوں کے سردار ہیں, تو یہ شیطان ہیں, یہ اپنی صفت کے اعتبار سے, کیونکہ یہ انسانوں کو, اللہ کے بندوں کو خیر سے دور کرتے ہیں, ان کو بھٹکاتے رہتے ہیں. تو اذا خلوا الى شیاطینہم قالوا انا معکم, تو کہتے ہیں کہ ہم بے شک تمہارے ساتھ ہیں. اس میں یہ اس جملے میں تاکید ہے, اسی لیے کہ ان شیطانوں کو معلوم ہے کہ یہ منافق قسم کے ہیں اور یہ غلط ہیں, ان کو معلوم ہے, وہ آسانی سے ان کی بات مانیں گے نہیں, تو اسی لیے ان کے پاس گفتگو میں وہ تاکید سے اپنی حالت کو ظاہر کر رہے ہیں, انا معکم, بے شک ہم تمہارے ساتھ ہیں. انما نحن مستہزئون, انا معکم میں معکم کیا ہے؟ معکم مع ظرف ہے, ظرف یہ مفعول فی ہوتا ہے, جگہ یا وقت کو بتاتا ہے. یہ ترکیب میں ابھی اس وقت کیا ہے؟ یہ قائم مقام خبر کے ہے, معکم انا کی خبر, مگر ظرف ہے وہ, تو اپنے عامل کے ساتھ اس کی خبر بنے گا, تو عامل محذوف ہے اور اس کو خبر بنا رہے ہیں, تو یہ قائم مقام خبر کے ہو گیا. تو اس کا ظرف, یہ کس کا ظرف ہے؟ اس کا عامل کون ہے؟ معکم کا, انا کائنون معکم. ایسے وقت میں عامہ جو الفاظ ہوتے ہیں معنی کے اعتبار سے وہ محذوف ہوتے ہیں, انا کائنون معکم, انما نحن مستہزئون, پھر اس میں تاکید کر رہے ہیں, کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ یہ ان کے سردار آسانی سے ان کی بات نہیں مانیں گے, تو اسی لیے تاکید سے کہہ رہے ہیں کہ اس کے سوا نہیں, ہم مذاق کر رہے ہیں. انما اس کے پہلے آ چکا ہے, یہ کلمہ حصر ہے. انا حرف مشبہ بالفعل ہے, اور ما اس کے لیے, اس کی تاکید کے لیے لگایا گیا ہے, اور اس ما کو کیا کہتے ہیں؟ ما کافہ کہتے ہیں. یہ ما کافہ جیسا انا کے ساتھ آتا ہے اور بھی دوسرے مقامات میں آتا ہے, جیسے مثال طور پر قرآن پاک میں انہی آیتوں میں آ رہا ہے کما, آ رہا ہے کما, جیسا کہ, جیسا معنی ہے کا کے, کا حرف تشبیہ ہے, ما حرف تشبیہ نہیں ہے. یہ کا کے ساتھ ما کو جو اس کی ترکیب آئی ہے یہ ما کافہ ہے, یا پھر اور بھی ما کی دوسری اس کی صورتیں ہوتی ہیں وہاں, تو یہ ما کافہ ہے جو تاکید کے لیے لایا جاتا ہے اور یہ عمل سے روکتا ہے. انما نحن مستہزئون, ہم مذاق کر رہے ہیں. استہزاء کس کو کہتے ہیں؟ مذاق کس کو کہتے ہیں؟ مذاق یہ دل میں برائی چھپا کر موافقت کرنا, دل میں برائی چھپا کر موافقت کرنا, دل میں برائی رکھتے ہیں اور زبان سے موافقت کر رہے ہیں کہ بھئی ہم تمہارے ساتھ ہیں, ایمان میں تمہارے ساتھ ہیں, عقیدے میں تمہارے ساتھ ہیں, اور تم جیسے ہیں ویسے ہی ہم ہیں, اور اندر دل میں برائی چھپائے ہوئے ہیں. تو برائی کو چھپا کر
دل میں مکروہ بات چھپائیں اور ظاہر میں موافقت کرتے جائیں تو یہ استہزاء کہلاتا ہے. استہزاء میں ہوتا کیا ہے؟ استہزاء کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ان کو ذلیل کرنا اور تحقیر کرنا, اور بھی اس کے بہت سے برے نتائج استہزاء سے آدمی کے پیش نظر رہتے ہیں. تو نحن مستہزئون, ہم مذاق کر رہے ہیں. یہ شیاطین کے پاس جا کر ان سے جو یہ گفتگو ہوتی ہے تو اس وقت ہوتی یہ گفتگو ہوتی ہے جب کہ ان کے شیاطین, ان کے جو سردار ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی تم مسلمانوں کے پاس جاتے ہیں اور ایمان کا اظہار کرتے ہیں, اور یہاں ہمارے ساتھ آ کر تم اب ہماری موافقت کرتے ہیں, یہ کیا معاملہ ہے؟ تو ان کو کہتے ہیں کہ ہم مسلمانوں کے ساتھ ہیں نہیں, مسلمانوں کے ساتھ تو مذاق کر